لیے تالیاں بجائی تھی. हेलो हेलो, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کردو میں جو ریلی منعقد کی گئی ہے, میرا خیال جو ڈیزرٹ ہے یہاں پہ, یہ ون آف دا ہائیسٹ ڈیزرٹس ہے جس پہ یہ ریلی کی جا رہی ہے ورلڈ میں. اور یہ علاقہ پاکستان کا یہ حصہ جو ہے, آپ کے الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے آپ پاکستانیوں کو اور انٹرنیشنل ورلڈ کو دکھائیں کہ ہمارے پاس کیا چیزیں ہیں. میرا خیال دنیا میں یہ چیزیں کسی کے پاس نہیں ہیں, اور ہم ایز اے پاکستانی پراؤڈ ہیں ٹو ہیو دیز تھنگز اوور ہیئر. اور یہ اس قسم کی چیزیں یہاں پر منعقد کرنی چاہیے اس علاقے کے لیے, ادھر کے لوگوں کے.
جس میں ہماری حکومت کے مختلف ادارے یہ مزہ بہت آیا وہیں سے شروع کرنا مزہ بہت آیا کیونکہ یہاں کے یہ جو کولڈسٹ ریجن ہے ڈیزرٹ ہے یہاں پہ اس کی ایسی ریس ہم نے پہلے کبھی نہیں کی گاڑیوں پہ بھی فرق آ جاتا ہے یہاں پہ ہائٹ کی وجہ سے نیلی 7500 فیٹ ہے اور اس چیز کو مطلب کیپٹلائز کیا جائے پاکستان گورنمنٹ کو خاص طور بلتستان گورنمنٹ کو ٹورزم کے حساب سے بھی کیا چیز ہے ہمارے پاس کہیں نہیں ہے لوگوں کے پاس ایسی چیز لوگ پتہ نہیں کہاں کہاں جاتے ہیں پیسہ خرچ کرتے ہیں باہر ہم تو کہتے ہیں یہاں پر آؤ یہاں پہ دیکھو یہاں پہ خرچ کرو اپنے قوم کو اپنے علاقے کو اپنے صوبے کو اپنے ملک کو طاقتور ہم تو چاہیں گے کہ انشاءاللہ اگلے سال انشاءاللہ پھر آئیں گے اور جو تھوڑی بہت شارٹ کمنگز ہیں وہ انشاءاللہ ٹھیک ہوگی طریقے سے سجایا ہے جس میں ہماری حکومت کے مختلف ادارے جی میرا نام بابر خان سر جی میرا تعلق فرنٹیئر فوٹوگرافر کلب سے ہے میں اے کیٹیگری کا پارٹیسپینٹ اور یہاں پہ اے میں ابھی تک ہماری جو پوزیشن ہے اس کا تو پتہ نہیں ہے مگر ٹائمنگ ہماری آئی ہے 18 منٹ اور 23 سیکنڈس ٹھیک ہے جی اور فورڈ ریپٹر ہے ہمارے پاس 6.28 اور ارشاد الحق صاحب میرے کو ڈرائیور ہیں اور انشاءاللہ ابھی دیکھتے جا رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ گاڑی کمپلیٹ ہوئی تو رزلٹ آپ کے سامنے آتے جائیں گے کریں نا چلے سر پلیٹ فارم ہے ہم نے کافی عرصے سے ہم ڈیولپ کر رہے ہیں 2012 سے ہم نے یہ گاڑی بنانی شروع کی تھی سو پلیٹ فارم از گڈ ٹیسٹنگ کے دوران ظاہر ہے آپ کو ذرا ڈیولپمنٹ کرنی پڑتی ہے ٹریڈیشنلی یہ گاڑی جو ہے کوالیفیکیشنز میں اچھا کرتی ہے لیکن اب کیونکہ ٹریک کنڈیشنز ہر وقت چینج ہو رہے ہوتے ہیں اور کوالیفیکیشن میں سارے ڈرائیورز اپنا 100% نہیں دیتے ہیں سو کوالیفیکیشن سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی ریئل ٹریک پرفارمنس جو ہوگی آپ کی اسی طرح کی ہوگی باقی ہماری طرف سے پوری کوشش ہوگی 100% دینے کے لیے لیٹس سی انشاءاللہ تھینک یو